बुजुर्गों, गिरदो नवाह के तमाम अफराद जो एंड तक मेरी आवाज सुन रहे हैं, तमाम को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं राना आफ्ताब साहब, उनकी पूरी बिरादरी, उनके तमाम हल्का अहबाब का और अहले बखर का शुक्रिया अदा करता हूं कि जिस वालेहाना तरीके से उन्होंने मेरी इज्जत अफजाई की और मेरे ग्रुप की इज्जत अफजाई की, मैं उनका मशकूर हूं। बातें बहुत सी हैं और आज आपसे करने का दिल कर रहा है। राना साहब ने शहर के बारे में जो बातें की, मैं कुछ बातों की वजाहत करना जरूरी समझता हूं। मैं 10 साल इस इलाके का एमपी रहा हूं। एक का मंसूबा मैं मुकम्मल नहीं करा सका, जिसका मुझे अफसोस है, जिस पर अभी तक 60% काम मुकम्मल हुआ है, वो है बखर शहर की सीवरेज। और मैं समझता हूं कि ये सबसे जरूरी मंसूबा है। इंशाअल्लाह 8 फरवरी को जब आप हुक्के पे निशान लगाएंगे, मोहर लगाएंगे, इंशाअल्लाह आने वाले 6 महीने में हमारा टारगेट है, मेरा और सरदार रशीद अकबर खान का, कि हमने ये मंसूबा पाए तकमील तक पहुंचाना है। बाकी मैं कुछ बताना चाहता हूं कि मैंने सीवरेज के अलावा शहर के लिए क्या किया। मैंने शहर में मॉडल बाजार बनाया। आपके इधर लाल दरवेश में पुराना ज़बा खाना होता था, कुछ मरलों में। मैंने अब खानसर रोड पर नया ज़बा खाना स्लाटर हाउस बनाया 4 कनाल में। बखर शहर में 4 बच्चियों के हाई स्कूल थे, अब 5वां बन गया है। ये आलमाबाद के करीब 5 हो गए। अब आपके इधर पड़ोस में दिलकुशा के पास एक नया डिग्री कॉलेज बन रहा है, जिससे खास तौर पे जिस जगह पर मैं खड़ा हूं, ये इलाका और कच्चे का इलाका उससे मुस्तफीद होगा। सामने आपके जमील स्टेडियम को अपग्रेड किया है नौजवानों के लिए। जमील स्टेडियम को अपग्रेड किया है नौजवानों के लिए। उसमें 3.5 करोड़ की लागत से फ्लड लाइट्स, इंटरनेशनल लेवल की फ्लड लाइट्स उसमें लगाई हैं। जिम्नेजियम की तरफ जाए, नौजवानों से अब मैं मुखातिब हूं। आपका क्रिकेट ग्राउंड उधर तामीर हो चुका है, उसमें भी फ्लड लाइट्स लग रही हैं। साथ ही जिम्नेजियम दूसरा बनाया, स्पोर्ट्स लाइब्रेरी बनाई है, जो कि पंजाब में 14 जिलों में है, और उसमें एक बखर भी है। आपके इर्द गिर्द किसी जिले में, सरगोदा डिवीजन में नहीं है। उसी के साथ 45 करोड़ की लागत से आर्ट काउंसिल जेरे तामीर है। जिन लोगों को बज़्म अदब का शौक है, जैसे लाहौर में अलहमरा होता है, उसी पैमाने पे एक आर्ट काउंसिल इधर जेरे तामीर है, जिसकी लागत 45 करोड़ है। उसी के साथ शहर में मैंने तकरीबन 40 के करीब ट्रांसफार्मर लगवाए हैं। इसी के साथ मैं आपको ये भी बताता चाहूं कि मुताद्दिद मैंने शहर में गलियां बनाई हैं, मुताद्दिद रहती भी हैं, लेकिन सबसे ज्यादा मैं ये समझता हूं, जिन लोगों से मैं शर्मिंदा हूं, जिनका मंसूबा मंजूर भी हो गया और मुकम्मल शुरू नहीं हो सका, वो गडोला रोड है। इंशाअल्लाह मेरी तरजीहात में है कि इंशाअल्लाह अल्लाह की जात हमें मौका दे तो पहली तरजीह में हम कसरे ज़ैनब से दरिया खान रोड तक गडोला रोड बनाएंगे। बखर शहर में आपके सामने सिटी अस्पताल मुकम्मल हो गया। डीएचक्यू में आपको शायद पता है या नहीं है, 330 बेड का डीएचक्यू है। अक्सर ये सवाल किया जाता था कि बखर में मेडिकल कॉलेज क्यों नहीं बन रहा। मैं आपको फखर से ये बात बता रहा हूं कि 200 बिस्तर का नया अस्पताल डीएचक्यू में नया बन रहा है, जिसके बाद इसकी तादाद 500 बेड से ज्यादा होगी। जब ये 500 बेड क्रॉस करेगा, इसका नोटिफिकेशन होगा टीचिंग अस्पताल का। बाज लोगों को नहीं पता होगा कि टीचिंग अस्पताल क्या होता है। टीचिंग अस्पताल वो है कि अल्लाह की जात हर किसी को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जिस इलाज के लिए आप मुल्तान का रुख करते हैं, निश्तर का, अलाइड्स हॉस्पिटल में जाते हैं, फैसलाबाद या लाहौर किसी इलाज के लिए जाते हैं, या इस्लामाबाद, इंशाअल्लाह ये जब मुकम्मल होगा, जिसके पैसे जमा हो चुके हैं उसकी इमारत बन रही है।
آپ کو انشاءاللہ وہ جدید علاج آپ کے اپنے شہر میں ملے گا، اور یہ منصوبوں پر کام جاری ہے۔ یہ نہیں ہے کہ یہ میں لے کے آؤں گا، اس پہ یہ زیر تعمیر ہے۔ انشاءاللہ اس کے ساتھ جو ڈی پی ایس کی زمین ہے ڈی ایچ کیو کے ساتھ، انشاءاللہ اسی جگہ کو ہم ضم کریں گے ڈی ایچ کیو میں، اور یہ جگہ آپ کا میڈیکل کالج ہوگا جس کا اب نوٹیفیکیشن ہونا باقی ہے۔ بکھر میں سرائے مہاجر کے مقام پر ایک انٹرنیشنل فرم ہے پیڈمک، وہ سروے کر گئی ہے انڈسٹری کے لیے، کیونکہ ہمارے ضلع میں انڈسٹری کی ضرورت ہے۔ تو سرائے مہاجر جہاں پر یہ اس کا لائف سٹاک کا زمین ہے، انشاءاللہ یہی زمین انڈسٹری کو ٹرانسفر ہوگی، اور یہاں پر کسی نہ کسی قسم کی انڈسٹری ضرور لگے گی۔ باقی متعدد میں نے سڑکیں بنائی ہیں، میں نے سڑکوں کا ایک جال بچھایا ہے پچھلے 10 سال میں۔ انشاءاللہ سیوریج مکمل ہونے کے بعد انشاءاللہ آپ بکھر شہر میں کوئی ٹوٹی بھی سڑک نہیں دیکھیں گے۔ مجھے افسوس ہوتا ہے بعض دفعہ کہ میں جس گروپ کے ساتھ پہلے وابستہ تھا، ان کے چند لوگ تقریریں تھوڑی ہی کرتا ہوں، کرتے رہے جی کہ یہ چیز بھی ہم نے کی ہے، یہ چیز بھی ہم نے کی ہے۔ یہ ایک کاغذ دکھا دیں جس میں ان کے نام سے وہ نوٹیفیکیشن ہے، میں سیاست چھوڑ دوں گا۔ یہ تو بڑا سادہ سا دعویٰ ہے جس میں یہ دکھا دیں، میں بھی ان کو سارے کاغذ دکھاؤں گا۔ مجھے کوئی تنقید کرنے کا کسی پہ شوق نہیں ہے۔ جو چیزیں میں نے گنوائی ہیں، اگر اس میں میرا نام ہوا وزیر اعلیٰ کے دفتر سے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ چیزیں میں لے کے آیا ہوں۔ اگر کسی کا نہ ہوا تو پھر تو بہرحال یہ کہنے سے، تقریریں کرنے سے منصوبے کسی کی طرف نہیں چلے جاتے۔ تو میں تو آج تک مجھے یہ چیز مناسب ہی نہیں لگی کہ کسی چیز پر کوئی اور حق جتائے یا میں کسی اور کے منصوبے کے بارے میں ذکر کروں۔ ایک تعلق رہا، اس کے بارے میں نے کبھی بات کرنا مناسب نہیں سمجھا، لیکن حد سے زیادہ جب جھوٹ بڑھ جائے تو کچھ نہ کچھ جواب دینا پڑتا ہے۔ باقی میں تمام دوستوں سے گزارش کروں گا، میں نے کبھی بھی آپ کے ساتھ سرداروں والا رویہ نہیں رکھا، میں نے آپ کے ساتھ بیٹوں اور بھائیوں والا رویہ رکھا ہے۔ میں نے ہر غریب خواہ امیر ہر کسی کی عزت کی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں میری پشت میں اب دو جو بزرگ بیٹھے ہیں، رشید اکبر خان اور رانا آفتاب خان، اب ان کی سرپرستی میں جس طریقے سے یہ مجھے شہر کے حوالے سے گائیڈ کریں گے، میرے لیے قابل فخر ہے۔ ہمارا کوئی ذاتی منشور نہیں ہے، 4 چیزیں میرے منشور کا حصہ ہیں۔ 4 چیزیں: آپ کو عزت دینا جو کہ آپ کا حق ہے، آپ کے ذاتی کام کرنا جو کہ آپ کا حق ہے، اس علاقے کے اجتماعی کام کرنا جو کہ آپ کا اور اس علاقے کا حق ہے، اور چوتھی بات، جب آپ الیکشن کے بعد میرے پاس آئیں تو میں آپ کو پہچان بھی دوں، یہ بھی آپ کا حق ہے۔ میں 13 یا 18 کا الیکشن خاندان کے بھروسے پہ نہیں لڑا تھا، آپ دوستوں کے بھروسے پہ لڑا تھا۔ میں فخر سے کہتا ہوں میرے خاندان میرے دوست ہیں، مجھے فخر ہے اس بات اور انشاءاللہ میں نیت پر یقین رکھتا ہوں، اور میں اس چیز پر بھی یقین رکھتا ہوں کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ کام کوئی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ اللہ کے فیصلے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کے اس بھائی سے، آپ کے اس بیٹے سے،
آپ کو ایک چیز ضرور ملے گی، وہ ہے نیت. کام اللہ کی ذات کرتی ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اب جو اس شہر کی ترقی کا راستہ کوئی نہیں روک سکے گا. میں آخر میں اپیل کروں گا کہ جو آپ محبت سے ہمارا انتظار کرتے ہیں، جس اپنائیت کے ساتھ آپ یہاں پر موجود ہیں، میں آپ سے یہ امید کرتا ہوں کہ اب اس اپنائیت کو 8 تاریخ کا جو سورج ہے انشاءاللہ حقے کی کامیابی کا دن ہوگا. میں انشاءاللہ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ادھر وہ منصوبے جو 10 سال میں لایا ہوں، اب انشاءاللہ ذمہ داریاں اور بھاری ہو گئی. آپ کی محبتوں کا جو قرض ہے بہت بڑھتا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ صرف اور صرف کارکردگی نظر آئے گی، لارے نہیں ہوں گے. میں تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ یہ جو آخری ہفتہ رہ گیا ہے آپ ووٹ مانگیں اور اپنی محبت کو پرچی میں تبدیل کریں.